السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ برانڈ نظام کے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں نئے اور پرانے دوستوں کو۔ دوستو آج میں ریویو کرنے جا رہا ہوں اسیفائل کف سرپ۔ اسیفائل سرپ ایک مشہور کھانسی کا شربت ہے جو عام طور پر سانس کی نالی کی مسائل جیسے کہ کھانسی، گلے کی خراش اور بلغم کو ختم کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ شربت زیادہ تر گھروں میں کھانسی کے لیے استعمال ہوتا ہے اور ڈاکٹر حضرات بھی اسے تجویز کرتے ہیں۔ اسیفائل سرپ میں اسیفیلین، پیپرازین اور ڈائپینہائڈرامین شامل ہوتے ہیں جو کھانسی کو کنٹرول کرنے اور سانس کو نالی میں موجود بلغم کو پتلا کرنے میں مدد دیتی ہے۔ اس کی بڑی فوائد درج ذیل ہے۔ خشک اور پرانی کھانسی کو کم کرتا ہے، گلے کی خراش اور جلن میں آرام پہنچاتا ہے، سانس لینے میں آسانی پیدا کرتا ہے، الرجی کی وجہ سے ہونے والی کھانسی میں بھی مؤثر ہے۔ طریقہ استعمال: ڈوز: بڑوں کے لیے عام طور پر 2 چمچ دن میں 2 سے 3 بار، بچوں کے لیے 1 چمچ دن میں 2 سے 3 بار۔ ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق۔ نوٹ: خوراک ہمیشہ مریض کی عمر اور حالات کے مطابق ڈاکٹر بتاتے ہیں۔ مضر اثرات: سائیڈ ایفیکٹ: زیادہ مقدار یا حساس افراد میں یہ شامل ہو سکتے ہیں: نیند یا سستی آنا، منہ خشک ہونا، متلی یا قے، زیادہ مقدار لینے سے دل کی دھڑکن تیز ہونا۔ یہ شربت ہمیشہ ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کریں۔ حاملہ اور دودھ پلانے والی خواتین ڈاکٹر سے پوچھے بغیر استعمال نہ کریں۔ ڈرائیونگ یا مشینری استعمال کرنے سے پہلے احتیاط کریں۔